جو اسلامی نظام معیشت ہے یہ در حقیقت نیجت سے اس کا آغاز ہوتا ہے جیسے کہ آکلیہ صلاحت وسلام کی معروف حدیث مبارکہ ہے کہ اعمال کا دار و مدار نیجت پر ہے تو اس لیے میں نے عرض کیا کہ اسلامک اکنامکس کے ٹول ٹیکنیکس بہت بعد میں آتے ہیں سب سے پہلے انسان کی نیجت کیا ہے وہ چاہتا کیا ہے کیا وہ پلے کرنا چاہتا ہے لاء کے ساتھ اور کم اراؤنڈ کرنا چاہتا ہے یا وہ جینونلی اسلام کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنا چاہتا ہے اگر تو توڑ مروڑ کے لا کو توڑ مروڑ کے ہم نے اس کو یوز کرنا ہے کہ ہمارے اوپر فتوہ نہ لگے اور ہم اسلام کے دائرے میں بھی رہیں اور اپنی خواہشات بھی پوری کر لیں تو پھر سوچ جدائے جیسے ہم اپنی زکاة کے ساتھ کرتے ہیں سارا سال گزارنے کے بعد جب زکوۃ دینے کا وقت آتا ہے تو فوری مفتیان کرام کے پاس دوڑتے ہیں کہ کوئی ایسا طریقہ بتا دو کہ مال پر کم پیسہ دینا پڑے اب یہ سوچ کیا عمل ہے اگر سوچ اسلامی کی اکنومکس کے تابع ہے سوچ آکل اصلاح و اسلام کی تعلیمات کے تابع ہے تو پھر انسان یہ نہیں کہے گا کہ مجھے پیسہ بچانا ہے وہ جا کر کہے گا کہ مجھے کوئی ایسا طریقہ بتاؤ کہ جس سے میں اپنے مال کے ذریعے آقا علیہ السلام کی غریب امتوں کی زیادہ خدمت کر سکوں میں اپنے معاشرے سے غربت کو بہتر انداز میں دور کر سکوں اس لیے میں نے کہا کہ اسلامی اکنامکس اسٹڈی کرنے سے پہلے ضروری ہے کہ آپ اپنی نیجت کا جائزہ لیں کہ وہ سوچ کار فرما کیا ہے جس کے نتیجے میں آپ اسلامی اکنامکس کو ایڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں